बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बसरा को फ़तह करने के बाद मुसलमान रोमन एम्पायर की मेन सिटी दमेस्कस की तरफ बढ़े। इस जंग के पहले दिन की मुकम्मल स्टोरी हम इस वीडियो में एक्सप्लेन कर चुके हैं। अगले दिन जब रोमन्स ने देखा कि मुसलमानों ने उनके दोनों कमांडर कुलूस और इज़राइल को गिरफ़्तार कर लिया है, तो उन्होंने कले का नया हाकिम हिरकल बादशाह के दामाद तूमा को बनाया। हाकिम तूमा ने लोगों को जंग के लिए वर्गलाया और मुसलमानों पर हमला करने के लिए अपना लश्कर लेकर किले से बाहर निकला। जब मुसलमानों ने देखा कि रोमन्स हम पर हमला करने के लिए आ रहे हैं, तो मुसलमान जल्दी जल्दी जंग के लिए तैयार हो गए और मुसलमानों ने रोमन्स पर हमला कर दिया। थोड़ी देर बाद रोमन्स जंग छोड़कर किले में भाग गए और किले के दरवाजे बंद कर दिए। मुसलमानों ने किले तक उनका पीछा किया और किले का मुहासरा कर लिया। अब रोमन्स ने आपस में मशवरा किया कि अगर इन हालात की खबर हिरकल तक पहुंचा दी जाए तो वो हमारी कुमक के लिए कोई ना कोई लश्कर ज़रूर भेजेगा। तो उन्होंने रात के वक्त एक शख्स को ख़त देकर किले की दीवार से रस्सी के ज़रिए नीचे उतारा और उसको अनताकिया रवाना कर दिया। अनताकिया पहुंचकर कासिद ने हिरकल को बताया कि मुसलमानों ने दमेस्कस के दोनों कमांडर इज़राइल और कुरूस को गिरफ़्तार कर लिया है। ये सुनकर हिरकल रोने लगा और उसने अपने वज़रा से कहा कि मैंने तुम्हें अरबों से पहले ही डराया था, लेकिन तुमने मेरी बात को सीरियस नहीं लिया। मेरा दिल तो करता है कि मैं अपने अहलो अयाल को लेकर अपने आबाई शहर कुस्तुनतुनिया चला जाऊं, लेकिन ये इतनी शर्म की बात होगी। अब वक्त आ गया है कि मैं खुद अरबों से मुकाबले के लिए जाऊंगा। लेकिन वज़रा ने कहा, ए बादशाह सलामत, आप ज़हमत ना करें, आपके लश्कर में अभी भी एक ऐसा सरदार मौजूद है जो अरबों को यहाँ से ऐसे भगा देगा। हिरकल ने पूछा, वो कौन है? तो वज़रा ने कहा, वो हिम्स का हाकिम विरदान है। हिरकल ने उसे अनताकिया बुलवाया और उसे तमाम हालात से आगाह किया। तो उसने कहा, ए बादशाह सलामत, आपने बहुत देर कर दी है। अगर आप मुझे पहले अरबों के ख़िलाफ़ मुकाबले के लिए भेजते तो नौबत यहाँ तक ना आती। तो हिरकल ने कहा, मैं अरबों को कोई अहमियत नहीं देता, इस वजह से मैंने तुम जैसे अजीम कमांडर को उनके मुकाबले के लिए नहीं भेजा। लेकिन अब पानी सर से गुज़र चुका है, अब तुम्हें जाना पड़ेगा। तो विरदान ने कहा, आप टेंशन ना लें, मैं इनके तमाम सरदारों के सर काट कर आपके पास लाऊंगा और उन्हें वापस अरब भगा दूंगा और उनके काबे को गिरा दूंगा और मदीना को खंडर बना दूंगा। ये सुनकर हिरकल बहुत खुश हुआ और उसने कहा, अगर तुमने अरबों को यहाँ से भगा दिया तो जो जो इलाके अरबों ने फ़तह किए हुए हैं वो भी तुम्हारे होंगे। और ईसा की कसम खा के कहता हूँ कि मैं वसीयत लिख के जाऊँगा कि मेरे बाद रोमन एम्पायर के अगले बादशाह तुम होगे। हिरकल ने विरदान को एक बड़ी सलेब और 12,000 का लश्कर देकर दमेस्कस वालों की कुमक के लिए रवाना किया। उधर से मुसलमानों को दमश्क का मुहासरा किए हुए 20 दिन गुजर चुके थे। रोमन्स के पास खाना और पानी ख़त्म होने वाला था, वो बहुत ही मुश्किल हालात से गुज़र रहे थे। इतने में हज़रत खालिद बिन वलीद के पास एक ख़बर पहुंची कि मकाम अजनादीन पर हिरकल बादशाह ने एक बहुत बड़ा लश्कर इकट्ठा किया हुआ है। तो हज़रत खालिद बिन वलीद ने अबू बैदा बिन जर्राह से फरमाया, मैं ये चाहता हूँ कि अब दमश्क का मुहासरा छोड़कर मकाम अजनादीन की तरफ जाते हैं। वहाँ रोमियों से मुकाबला करने के बाद दोबारा दमश्क की तरफ आएंगे और इस किले का मुहासरा करेंगे। तो हज़रत अबू बैदा बिन जर्राह ने फरमाया, मेरी राय इसके बरअक्स है, क्योंकि अभी रोमन्स के पास खाना पानी ख़त्म होने वाला है। कुछ दिनों बाद ये किला हवाले कर देंगे। अगर हम अजनादीन चले गए तो ये किले में खाने पीने का सामान, गला अनाज वगैरह काफ़ी मिकदार में स्टोर कर लेंगे, तो अगली बार किले को फ़तह करते करते कई महीने लग जाएंगे। तो हज़रत खालिद बिन वलीद ने फरमाया, आपकी राय मुनासिब है, और तमाम लश्कर को शिद्दत से हमला करने का हुक्म दिया और उनके सरदार कुलूस और इज़राइल को किले की दीवार के पास ले गए। रोमन्स किले की दीवारों पर चढ़कर अपने सरदारों को देखने लगे। तो हज़रत खालिद बिन वलीद ने उन पर इस्लाम पेश किया, लेकिन उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया। तो हज़रत खालिद बिन वलीद ने उन दोनों की गर्दनें उड़ाने का हुक्म दिया।
تو حضرت زرار بن ازور اور حضرت رافع نے ان دونوں کی گردنیں اڑا دی۔ محاصرے کے 21ویں دن جب حضرت خالد بن ولید اپنے لشکر کو شدت سے حملہ کرنے کا حکم دے رہے تھے تو آپ نے دیکھا کہ وہ رومی جو ابھی تک بہت پریشان ہیں اب وہ قلعے کی دیواروں پر تالیاں بجا کر ناچ رہے ہیں اور خوش ہو رہے ہیں اور ایک طرف اشارہ کر کے ایک دوسرے کو کچھ دکھا رہے تھے۔ جب حضرت خالد بن ولید نے وہاں دیکھا تو ایک غبار اٹھتا ہوا نظر آیا۔ تھوڑی دیر بعد آپ کے جاسوسوں نے خبر دی کہ ہرقل نے دمشق کی کمک کے لیے ایک لشکر بھیجا ہے۔ تو حضرت خالد بن ولید نے حضرت ابو عبیدہ بن جراح سے فرمایا، میں یہ چاہتا ہوں کہ جو لشکر ہماری طرف آ رہا ہے ہم اپنا سارا لشکر لے کر اس پر حملہ کر دیتے ہیں۔ تو حضرت ابو عبیدہ بن جراح نے فرمایا، اگر ہم نے سارا لشکر یہاں سے ہٹا لیا تو پیچھے سے دمشق والے قلعے سے نکل کر ہم پر حملہ کر دیں گے اور آگے سے وردان کا لشکر آ رہا ہے تو ہم ان دونوں لشکر کے درمیان پھنس جائیں گے۔ حضرت خالد بن ولید نے فرمایا، پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ تو ابو عبیدہ بن جراح نے فرمایا کہ تم کسی بہادر کو کچھ لشکر دے کر رومنس کے مقابلے کے لیے بھیجو اور ان سے کہو تم انہیں روک سکو تو ٹھیک ورنہ واپس آ جانا، پھر کچھ اور ترکیب سوچیں گے۔ تو حضرت خالد بن ولید نے حضرت زرار بن ازور کو 500 کا لشکر دے کر رومنس کے اس لشکر کی طرف روانہ کیا جو دمیسکس کی کمک کے لیے آ رہا تھا۔ حضرت زرار بن ازور 500 کا لشکر لے کر جب وادی لہیہ پہنچے تو آپ نے دیکھا کہ رومنس کے لشکر کی تعداد 12,000 ہے۔ تو کچھ مجاہدین نے کہا کہ ان کی تعداد بہت زیادہ ہے، چلو اب واپس چلتے ہیں، لیکن حضرت زرار بن ازور نے فرمایا کہ میں دشمنوں کو پیٹھ نہیں دکھاؤں گا، میں واپس نہیں جاؤں گا، میں ان سے لڑوں گا۔ یہ دیکھ کر حضرت رافع نے فرمایا، اے مجاہدین اسلام، تم دشمن کی زیادہ تعداد دے کر کیوں گھبراتے ہو؟ حالانکہ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا ہے، کم من فیۃ قلیلۃ غلبت فیۃ کثیرۃ باذن اللہ۔ کتنے ایسے لشکر تھے جو تعداد میں بہت کم تھے لیکن اللہ پاک کے حکم سے زیادہ والوں پر غالب آ گئے۔ یہ سن کر تمام مجاہدین کا جذبہ بڑھ گیا اور انہوں نے کہا کہ ہم ان رومن سے لڑیں گے اور انہیں پیٹھ نہیں دکھائیں گے۔ تو حضرت زرار بن ازور اپنا لشکر لے کر ایک کمین گاہ میں چھپ گئے۔ رومیوں کا لشکر جب وہاں سے گزرا تو حضرت زرار بن ازور نے ایک دم ان پر حملہ کر دیا۔ اس اچانک حملے سے رومنز بکھلا گئے۔ حضرت زرار بن ازور ببر شیر کی طرح ان پر ٹوٹ پڑے۔ آپ نے رومنز کے لشکر میں قیامت برپا کر دی۔ رومنز کے ایک سردار کی طرح بڑھے اور اسے نیزہ مار کر موت کے گھاٹ اتار دیا۔ پھر ایک اور شخص کی طرف بڑھے جس نے رومنز کا جھنڈا تھاما ہوا تھا، اسے بھی نیزہ مار کر واصل جہنم کر دیا۔ پھر ایک اور شخص کی طرف بڑھے جس نے سلیب اٹھائی ہوئی تھی، اسے بھی سینے میں نیزہ مارا اور اسے بھی واصل جہنم کر دی۔ اب آپ رومنز کے سردار وردان کی طرف بڑھے۔ جب وردان نے دیکھا کہ حضرت زرار میری طرف آ رہے ہیں تو وہ اپنے لشکر میں گھسنے لگا۔ تو ساتھیوں نے کہا، اے سردار کیا ہوا؟ تو اس نے کہا، اس شخص کو دیکھا ہے، یہ کتنا ڈراؤنا ہے، مجھے اس سے بچاؤ۔ تو وردان کے کچھ محافظ حضرت زرار پر حملہ کرنے کے لیے آئے لیکن آپ نے انہیں بھی واصل جہنم کر دیا۔ پھر وردان کا بیٹا حمران آگے بڑھا اور اس نے حضرت زرار کے بازو پر نیزہ مارا۔ نیزہ لگتے ہی آپ کے بازو سے خون کا فوارہ نکلا۔ اب حضرت زرار نے فل زور سے حمران کے دل پر نیزہ مارا اور اس کے دل کے ٹکڑے کر دیے۔ نیزہ لگتے ہی حمران واصل جہنم ہو گیا۔ آپ حمران کے جسم سے نیزہ نکالنے لگے تو نیزے کا پھال اس کے جسم میں رہ گیا اور خالی ڈنڈا باہر آیا۔ رومیوں نے جب دیکھا کہ حضرت زرار کے پاس اب لڑنے کے لیے کچھ نہیں ہے، صرف ڈنڈا ہے، تو اب ان کی جسارت بڑھی اور انہوں نے حضرت زرار پر مل کر حملہ کیا اور حضرت زرار کو گرفتار کر لیا۔ مجاہدین نے جب دیکھا کہ حضرت زرار پکڑے گئے ہیں تو وہ میدان جنگ چھوڑ کر بھاگنے لگے۔ تو حضرت رافع بن امیرہ طائی نے فرمایا، اے مجاہدین اسلام، کیا تم جنگ چھوڑ کر بھاگ رہے ہو؟ کیا تم دشمنوں کو پیٹھ دکھا رہے ہو؟ حالانکہ اللہ پاک نے پیٹھ دکھانے والوں کے لیے سخت وعید فرمائی ہے۔ یہ سن کر تمام مجاہدین واپس آئے تو حضرت رافع نے فرمایا کہ ہم ان پر مل کر حملہ کرتے ہیں تو انشاءاللہ حضرت زرار کو
ان کے چنگل سے بچا لیں گے۔ اب تمام مجاہدین نے رومنز پر یک بارگی کے ساتھ حملہ کیا، لیکن کافی کوششوں کے بعد بھی حضرت زرار کو نہ چھڑا سکے۔ اب رومنز نے مسلمانوں کو گھیر لیا، مسلمانوں کے حوصلے پست ہوتے جا رہے تھے اور مجاہدین ایک ایک کر کے شہید ہوتے جا رہے تھے۔ سبسکرائب